السلام علیکم فرینڈس، میں محمد رمضان گرافکس ڈیزائن کی جانب سے آپ کی خدمت میں ایک بار پھر ایک اور نئی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ فرینڈس، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو روک کر یہاں سے ریڈ بٹن ہے اسے سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولے تاکہ میری لیٹسٹ اور نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچے۔ تو فرینڈس، آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ سی ڈی آر فائل پر ہوگی۔ میں آج آپ کے لیے 4 بروشر سی ڈی آر فائل لے کر آیا ہوں تاکہ آپ آسانی سے اپنے پاس اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ 4 بروشر سی ڈی آر، جیسے کہ آپ یہ میری پچھلی ویڈیو دیکھ رہے ہیں رمضان بروشر کے حوالے سے، اور ایک یہ نیچے کی طرف ہے 4 بروشر، 3 فولڈ بروشر اور 2 کمپنی بروشر کے حوالے سے جو ویڈیو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ فرینڈس، آپ کو اسے ڈاؤن لوڈ کر دینا ہے کیونکہ میں نے اس میں کوئی لنک نہیں دیا تھا، تو میرے جو ویورس ہیں انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ ہمیں اس کی سی ڈی آر فائل دے دیں، تو آج میں آپ کے لیے سی ڈی آر فائل لے کر آیا ہوں۔ آپ کو جسٹ کرنا یہی ہے کہ آپ کو ویڈیو کے لنک ڈسکرپشن میں جانا ہے، اور ڈسکرپشن میں آپ کو جو بھی لنک نظر آئے گا آپ کو اس پر کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد فرینڈس، آپ کے سامنے اس طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا۔ آپ کو یہاں پر آ کر ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دیں گے تو آپ کے سامنے ایک پیج اوپن ہوگا، آپ کو اسے کلوز کر دینا ہے تو آپ کی ڈاؤن لوڈنگ چالو ہو جائے گی، اور آپ کے پاس یہ پروپرلی طریقے سے انشاءاللہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ اگر آپ کو آپ کے پاس اگر اس میں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ مجھ سے کمنٹس میں بات کریں، انشاءاللہ میں آپ کے لیے کوشش کروں گا کہ اسے بہتر بنانے کی، کیونکہ اس میں کے جو لنک ہوتے ہیں اگر وہ آپ کے پاس کوئی مسئلہ کرتے ہیں تو آپ مجھے میسج کریں، انشاءاللہ میں اس لنک کو چینج کر کے دوبارہ سے ڈالوں گا، اور انشاءاللہ پھر آپ اسے ڈاؤن لوڈ کریں، آپ کے پاس کوئی مسئلہ نہیں کرے گا۔ اور اس کی جو سائز ہے وہ بھی اتنی نہیں ہے، 19.52 MB ہے، جیسے کہ میں سائز کے حوالے سے بھی بڑی کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے پاس یہ آسانی سے ڈاؤن لوڈ ہو جائے تو آپ کے پاس پرابلم نہیں کرے گی۔ میں آپ کو ڈاؤن لوڈنگ کا بھی طریقہ بتا دیتا ہوں۔ فرینڈس، آپ کو اس پر کلک کر دینا ہے تو یہ آپ کے سامنے اس طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا، آپ کو اسے کلوز کر دینا ہے۔ جب آپ اسے کلوز کر دیں گے تو آپ کے سامنے فرینڈس یہ دیکھیے نیچے ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے، تو جب یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا، ایک منٹ، میں نے یہاں پہلے سے ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہوا ہے۔ آپ کو جس کرنا یہی ہے کہ آپ کو جیسے ہی آپ یہ ڈاؤن لوڈ کر دیں تو آپ اسے ڈائریکٹلی اوپن کر سکتے ہیں، یہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا، آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا، تو آپ جسے بھی اسے چاہے استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے پاس کوئی پرابلم نہیں کرے گا۔ اور میری کوشش تو یہی ہے فرینڈس کہ میں آپ کو آسان سے آسان ٹیکنیک کر کے سمجھا دوں تاکہ آپ کو کوئی مسئلہ نہ ہو ڈاؤن لوڈنگ کے حوالے سے بھی اور ان کے استعمال کرنے کے حوالے سے بھی۔ تو آپ کے سامنے فرینڈس یہ ابھی اوپن ہو جائے گا، آپ دیکھ رہے ہیں جیسے یہ اوپن ہو جائے آپ کے سامنے فرینڈس، بس آپ اسے یوز کیجئے، انشاءاللہ آپ کو کوئی بھی پرابلم نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی پرابلم ہوتی ہے تو وہ پھر آپ کے سسٹم کی پرابلم ہوگی۔ وہ یہ آپ کے سامنے فرینڈس یہ اوپن ہو چکا ہے، جو میں نے ابھی رمضان کریم کے حوالے سے بروشر تیار کیا تھا یہ میں نے آپ کو دے دیا ہے۔ 4 پیجز کی فائل ہے، یہ آپ کے سامنے ہیں۔ یہ جو میرے پرانے بروشر ہیں یہ بھی میں نے اس میں ڈال دیے ہیں تاکہ آپ اسے آسانی سے آپ کے کوئی بھی کام آ سکے، تو بہت اچھا ہے۔ یہ آپ کے سامنے فرینڈس، بس آپ اسے ڈاؤن لوڈ کیجئے، آپ کو انشاءاللہ کوئی بھی مسئلہ پیش نہیں آئے گا۔ اگر آپ کو مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ اسے کمنٹس میں بات کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کی مدد ضرور کروں گا۔ اور آپ اسے اپنے فرینڈس میں بھی شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک اور سبسکرائب کیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کیجئے۔ اور آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی فرینڈس، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک اور نئی اور پیاری ٹیٹوریل کے ساتھ۔ ابھی کے لیے مجھے اجازت دیجیے فرینڈس، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے فرینڈس، اللہ حافظ۔